इससे बचो हजरत, इस दौर का सबसे बड़ा फितना हजरत, इससे बचो हजरत। और खुद नहीं बचा जाता हजरत, अपने अल्लाह के हुजूर बार बार गिड़गिड़ाओ, या अल्लाह सानू बचा ले। और फंसाया हजरत हमें इन्होंने इस तरह है, हमारे मुआशरे को इन्होंने इस तरह का बना दिया है कि यहाँ ज़िना बिल्कुल बुरी चीज़ नहीं समझी जा रही। लोग फख्र से बताते हैं, और ये कुर्बे क़यामत की निशानी है। लोग गुनाह करके फखरिया बताया करेंगे। आज का नौजवान फखरिया बताता है, जी मेरी इतनी गर्ल फ्रेंड्स हैं। आज का नौजवान फख्र से बताता है, ये कुर्बे क़यामत है, ये निशानी है क़यामत की। लोग गुनाह करके डरेंगे नहीं, बल्कि फखरिया बताया करेंगे, हाँ जी मैं ये गुनाह कर रहा हूं और इतनी इतनी जगह कर रहा हूं मैं ये गुनाह। लेकिन क्या होगा, नेकी मुश्किल हो जाए। आज हज़रत जी आप दूसरा निकाह कर लें, अल्लाह सुन्नत है। कुरान में अल्लाह खुद कह रहे हैं, फ़इन ताब लकुम मिनन निसाई मसना व सुलासा व रुबा। पहले की तो अल्लाह ने बात ही नहीं की, बात ही दूसरे से शुरू हो रही। मिनन निसाई मसना व सुलासा व रुबा, पहले की बात ही नहीं हुई, बात ही दूसरे से शुरू हो रही है। जितनी मर्जी गर्लफ्रेंड रख लें, आपको कोई बुरा नहीं समझेगा, बल्कि लोग आपके जाने के बाद बड़ा खुश हो गए कि यार बड़ा रंगीन मिजाज आदमी है। लेकिन हजरत आप दूसरा निकाह कर लें, उसी वक्त आप लोगों के कागजों में 2 नंबर हो जाएंगे। पेके भी नाराज, सोने भी नाराज, भरा भी नाराज, साला भी नाराज, हैं जी, छोटा भी नाराज, बड़ा भी नाराज है। ये क्या है? ये कुर्बे क़यामत है। गुनाह अच्छा हो गया, गुनाह आसान हो गया, नेकी बुरी समझी जाने लगी, नेकी मुश्किल हो गई है। इसलिए बचो। और उसका तरीका जो हमें हमारे बड़ों ने बताया है यही है हज़रत जी, रोज सरगी उठो ते अल्लाह दे हुजूर रो, या अल्लाह जे दिन चढ़े आए ते तेरे फजल न चढ़े आए, जे चाड़े ते फिर साड़ी हिफाजत भी फरमाई है, सानू बचा भी नहीं है, साड़ी हिफाजत भी फरमाई। तो हज़रत जी दुनिया तो 4 दिन की है, जा रही है। काले वाल मुसाफिर हुए, चिट्टियां डेरे लाए, काले वाल मुसाफिर हुए, चिट्टियां डेरे लाई, वेख मोहम्मद बख्शा मौत से नहीं आए। और हज़रत जी अल्लाह सबको अपनी हिफाजत में रखे। अगर कोई इस गुनाह में फंसा हुआ है, अगर कोई इस गुनाह में फंसा हुआ है, तो मैं कहूँगा कि तौबा कर ले सारे। क्योंकि ज़रा ये वो गुनाह कर तो हम रहे हैं, लेकिन इसकी सज़ा हमारी नस्लों को भुगतनी पड़नी है। क्योंकि इमाम शाफ़ई रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं, ज़िना वो कर्ज है जो ले तो तू रहा है लेकिन चुकाएगी तेरी औलाद। ज़िना वो कर्ज है जो ले तो तू रहा है लेकिन चुकाएगी तेरी औलाद। इसलिए हज़रत जी अपनी औलाद के लिए, अपनी बेटियों के लिए, अपनी बहनों के लिए गड़े ना खोदो। ये लिखा है कि हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में भी किस तरह का वाक़या पेश आया। एक नौजवान था, हसीनो जमील था, अल्लाह ने हुस्न अता कर रखा था बड़ा। वो उसने जब भी नमाज पढ़ने के लिए आना ना, तो रास्ते में एक औरत थी, उसकी नजर पड़ती। और ये कहा गया है कि जो नजर है ये शैतान के तीरों में से एक तीर है। इसीलिए तो हज़रत जी नजरें झुका के चलने का हुक्म दिया गया है, क्योंकि जो नजर है ये शैतान के तीरों में से एक तीर है। पढ़ तो ये एक दफा जाती है, लेकिन कितनी दिनों तक हजरत इस नजर का जो असर है वो दिल से नहीं जाता। अपनी नजरें बड़ी संभालो, अपनी नजरें बड़ी संभालो। उसकी तो नजरें पाक थी, लेकिन रास्ते में एक औरत थी, उसकी पाक नहीं थी। उसने आते जाते जाते आते आते जाते उसको देखना, शैतान ने अपना काम करना शुरू कर दिया। उसने एक दिन क्या किया, उसने अपनी खादिमा से ना अपनी ख्वाहिश का इजहार किया, मेरा दिल करता है कि इस नौजवान से ना तन्हाई मिले। लेकिन मिले तो मिले किस तरह?
جو خادمہ تھی ذرا پکی عمر کی تھی، اس نے کہا یہ تو کوئی مشکل کام نہیں ہے، آج ہی رات کو بات بنا دیتی۔ وہ جب عشاء پڑھ کے وہ نوجوان مسجد سے نکلا نا، وہ خادمہ راستے میں کھڑی ہو گئی، اس کو روک لیا، اس کو 2-3 احادیث سنائی، 2-3 آیات مبارکہ سنائی کسی کے کام آنے کے حوالے سے۔ ہمارے گھر میں مرد کوئی نہیں ہے، کچھ وزنی سا سامان اٹھانا ہے، اگر آپ اٹھا دیں تو بڑی نوازش ہوگی، اللہ راضی ہوگا، اللہ کے رسول راضی ہوں گے، کہ کوئی مسئلہ نہیں۔ اسی طرح ہوا حضرت، وہ گھر لے گئی، پچھلے کمرے میں لے گئی، وہ جیسے کمرے میں داخل ہوئے، وہ عورت پہلے موجود تھی، اس نے جناب اندر سے چٹکنی لگا لی اور اس کے سامنے اپنی خواہش کا اظہار کیا۔ جیسے میں نے کہا نا بڑا مشکل موقع ہوتا ہے، لیکن وہ نوجوان ہماری طرح کا نوجوان نہیں تھا، وہ قرآن والا نوجوان تھا، اس کا تعلق قرآن سے مضبوط تھا۔ اس کو یہی آیت یاد آئی، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، جو اپنے رب کے حضور کھڑا ہونے سے ڈر گیا، موقع بھی تھا، طاقت بھی تھی، عمر بھی تھی، خواہش بھی تھی، پھر بھی ڈر گیا، نہیں نہیں نہیں، میرا اللہ دیکھ رہا ہے، میں کل اپنے اللہ کے حضور کون سا منہ لے کے جاؤں گا، کس طرح اللہ اور اللہ کے رسول کی بارگاہ میں کل جاؤں گا، سارا کچھ کر سکتا تھا، کوئی تیسرا نہیں تھا، لیکن کیا نہیں، میرا اللہ دیکھ رہا ہے۔ وہ ایسا خوف طاری ہوا، ایسا خوف الہی طاری ہوا، غش کھا کے گر گئے نیچے۔ اب عورت ڈر گئی، آگے بڑھ کے کسی نے نبض نہیں دیکھی کہ زندہ ہے کہ شہید ہو گیا، انہوں نے سمجھا کہ شاید مر گئے۔ اس نے دروازہ کھٹکھٹایا، باہر سے اس نے خادمہ نے دروازہ کھولا، اس نے کہا یہ تو مر گیا۔ اس نے کہا یہ بھی کوئی مشکل بات نہیں، بھئی نام تو اس پہ لگے گا نا جس کے گھر سے لاش برآمد ہوگی، تم ٹانگیں پکڑو میں ہاتھ پکڑتی ہوں۔ انہوں نے تھوڑا سا محنت مشقت کر کے نا اٹھا کے جو باہر کوڑا پھینکنے کی جگہ تھی نا، اس نوجوان کو پھینک دیا۔ اب رات پڑ گئی، بیٹا گھر نہیں آ رہا، باپ پریشان تھا۔ جب کافی وقت گزرا نا تو والد صاحب بیٹے کی تلاش میں نکلے، تو راستے میں کیا دیکھتے ہیں کہ وہ جو کوڑا کرکٹ پھینکنے کی جگہ ہے وہاں بیٹا پڑا ہوا ہے۔ بیٹے کو اٹھایا، گھر لے آئے، منہ پہ پانی کے چھینٹے مارے، بیٹے کو ہوش آئی۔ باپ نے پوچھا پتر کیا ہوا؟ وہ بیٹے نے پھر سنانا شروع کیا۔ جب پھر وہاں پہنچا نا تو اس عورت نے مجھے دعوت زنا دی، تو پہلے تو خوف الہی کی وجہ سے بے ہوش ہوا تھا، اس بار اتنا خوف الہی نے غلبہ کیا کہ واقعی روح پرواز کر گئی ہے۔ والد نے راتوں رات جنازہ کروا دیا۔ صبح والد صاحب فجر کی نماز کی جماعت میں شریک نہیں ہو سکے۔ جب نماز سے فارغ ہوئے نا تو امیر المومنین حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا بھائی وہ آج ہمارا فلاں مقتدی کیوں نہیں آیا؟ لوگوں نے ساری بات سنائی، حضرت جوان بیٹا تھا، انتقال کر گیا، رات ہی کو جنازہ ہو گیا، شاید اس وجہ سے حضرت نہیں جماعت میں تشریف لا سکے۔ آپ نے فرمایا چلو اپنے بھائی کے غم میں شریک ہوتے ہیں۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، باتیں ہوتی رہیں، آپ نے بیٹے کے انتقال کی وجہ پوچھی، بیٹے نے ساری بات سنائی۔ آپ نے فرمایا اچھا تیرے بیٹے کا انتقال خوف الہی کی وجہ سے ہوا ہے؟ تو اللہ تو فرماتے ہیں وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، اور جو ہمارے رب حضور کھڑا ہونے سے ڈر گیا اس کے لیے 2 جنتیں ہیں۔ تو چل پھر مجھے ذرا اپنے بیٹے کی قبر پہ لے کے چلا جاتا ہے۔ ہائے، لکھا ہے حضرت عمر فاروق اب اس کے بیٹے کی قبر پہ تشریف لے، اس کی قبر پہ کھڑے ہو کے اس نوجوان کو باہر سے مخاطب کر کے فرماتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، اور جو اپنے رب کے حضور کھڑا ہونے سے ڈر گیا اس کے لیے 2 جنتیں ہیں۔ اے نوجوان اب آگے تو بتا اللہ نے تجھے 2 جنتیں دیں کہ نہیں دیں؟ تو لکھا ہے قبر سے جواب آتا ہے امیر المومنین رب سچا، رب کا رسول سچا، رب کا قرآن سچا، میں جیسے ہی قبر میں آیا ہوں اللہ نے مجھے 2 جنتیں عطا کر دی ہیں۔ بچو